السلام علیکم ویورز اج اسا تو کو گن کے جول دے پے آئی فون 13 پرو میکس والے ملک صاحب دے علاقے دے وچ او دکھاؤ تو کو ملک صاحب دا علاقہ چلا آئی فون گنا نال ملک صاحب والا علاقے وچ روب تھی گئے سپرے کروا اچھا جی ملازم کو پانی شانی لائی ودے گارڈ صاحب تو سب میرے نال جو ودے وے تو کو یہ پتہ ہے میں تو کیوں رکھے تادی حفاظت واسطے سے پاگلا میری حفاظت کو چھوڑ ہی فون دی حفاظت کی تے کو رکھے میں کو بھاوے کوئی تھی ونے ای فون کو کچھ نہیں تھیمنا چاہیے ٹھیک ہے میں ریسٹ کرنا پیا ٹھیک ہے تے تائیں دی حفاظت کرنی ہے ٹھیک ہے صحیح ٹھیک ہے اوئے سنا کوئی نمی تازی ڈونا یار کڈن دا کوئی جگاڑ نہیں لگا دعا مانگ اللہ پا کوئی جگاڑ لواوے مزہ آوے تھی اوئے رک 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 ایڈو ملک اوئے آئی فون والا ملک سوتا پئی اوئے آئی فون والا ملک سوتا پئی کیا خیال ہے اج ایندا آئی فون کھسو او میاں اون نال گاڑی ہے میاں کیا ہے گولن سکن صاحب نو نو ای ان ان دا ای کچھ نہیں ان دے گولیاں ہی کہنی ہونے ہاں میں تا تھا جیندا آئی فون کھسے نے کیویں اپ چلو جی میں تیرا دل کرے میں تھی نے ایک جڑے ویلے اٹھ سی بیل کھسے دے تے بھجنا نہیں کرے چلو صاحب جی صاحب جی صاحب جی او آتی دی گھرا لے او گھا کپی ملدی اپنی زمین تے او یار چھوڑ پرے غریب لوگ نا اپنا تری مربے رکھ پے موبائل دی حفاظت کرنا میں سارا ہاں ہی دے واسطے اے میں کو بھاوے کو تھی بنے موبائل کو کچھ نہیں تھیمنا چاہیے او مائی گاڈ واو ٹھیک ہے سائی ٹھیک ہے بے فکر ہاں یار پانی بھرے ہی ہاں منہ دھوا رکھ دوں صاحب جی رکھ دو رکھ دو سکون دی نیندر آئی پئی آئی برباد کر سچے نے اوئے اوئے چل بھائی گاڑ نکلوا تھا جیلا سائیں جیلا اوکے او لگدے ملک صاحب اٹھی آئی لگدے ملک صاحب تو ایویں کر تو جیڑا نا اے رومالا میں کلے اے مائیں بلیک کے ویسا میں موبائل کھسے تھا چلو جی میں تے کوئی اشارہ مارا تو میرے پیچھے بھج پوے ٹھیک ہے نا اے ول اے انہاں دے ہتھے نہیں آونا ٹھیک ہے ٹھیک ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے اے ہن جیڑا نا موبائل تے ہیں آئی فون ساڈے کول ہو سی ہیں اساں بڑے سیل پیا کدے پہنچ گئے اوئے اے مرے سارا موشن تروڑ دیتا ہی کی او ملک صاحب تو اے جرا گھا کپنا نے نا کی کو کچھ نہیں آکھنا چاہیے تھا اے اللہ تو تھاکو بے تو پھلو دے دے اے جرا چنگا کام کہ نہیں ہوندا پر صاحب یا بندا کر کے میں کپ بنے وال عجیب شے اوے میاں بے تے کپن تو سہی نال کپون او یار بس کر تو یار جھلی کھڑے
ਮਾਨੂ ਦਾ ਖਾਦ ਹੁੰਦੀ ਪੁੱਜਵਾ ਤੇ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਘਰੋਂ ਚੱਕਰ ਲਾ ਦਿਆਂ ਦਾ ਪੀਆ ਆ ਜੂ ਲੋ ਉਮਰ ਮੋਬਾਈਲ ਛਕੋ ਹੈ ਮੂਨੇ ਆਵੇਂ ਲਾਈ ਓਏ ਗਾੜਾ ਮੋਬਾਈਲ ਦੀ ਗੋਲੀ ਨਾ ਮਾਰ ਦੇਵੇ ਬਰਬਾਦ ਠੀਕ ਹੈ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਵੀਵਰ, ਕਿਆ ਹਾਲ ਹਨ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਹਨ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲ? ਅੱਜ ਅਸਾਂ ਆਪਣੀ ਕਹਾਣੀ ਦਾ ਇਹ ਮਕਸਦ ਦਿਖਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਬਈ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਵੀ ਕੀਮਤੀ ਚੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਰੱਖੋ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਵੀ ਆਪ ਕਰੋ, ਔਰ ਇਹ ਜੇ ਗਾਰਡ ਰੱਖਣ ਕੋਲੋਂ ਤਾਂ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਗਾਰਡ ਨਾ ਹੀ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਵੱਲ ਕੋਈ ਵੀ ਕੀਮਤੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਉਹਦੀ ਆਪ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰੋ, ਕਈ ਕੋ ਵੀ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਜ਼ਿੰਮਾ ਨਾ ਦਿਓ। ਅਗਰ ਸਾਡੀ ਵੀਡੀਓ ਪਸੰਦ ਆਈ ਹੋਵੇ ਕਮੈਂਟ ਲਾਈਕ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਅਤੇ ਸ਼ੇਅਰ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰੇ ਸੋ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਵੀਵਰ, ਅੱਜ ਅਸਾਂ